रहीम अस्सलाम वालेकुम। 6 लेक्चर के साथ आपकी इस्लामी टीचर सतिया रहमानी आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम सबक 2 नमाज इस्लाम का अहम रुकन की रीडिंग करेंगे जो पेज 9 और 10 पर है। नमाज फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है। अरबी में नमाज को सलात कहते हैं जिसके मायने है दुआ मांगना या दुआ करना। नमाज इस्लाम का अहम रुकन से मुराद सतून यानी पिलर। किसी भी इमारत में सतून बहुत अहम होते हैं, इसी तरह दीन इस्लाम की इमारत में नमाज बहुत अहम रुकन है। सबसे पहले हम दीन इस्लाम की इमारत के 5 सतूनों को देख लेते हैं जिन पर दीन इस्लाम की इमारत खड़ी है, जो बहुत अहम है। सबसे पहले नंबर पर है कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। कलमा तैयबा से मुराद इस बात पर इकरार करना कि अल्लाह एक है, सिर्फ उसकी इबादत की जाए। जब कोई शख्स कलमा तैयबा पढ़ लेता है तो फ़ौरन उस पर नमाज फ़र्ज़ हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बच्चा 7 साल का हो तो वह नमाज सीखे और 10 साल की उम्र के बच्चे पर नमाज फ़र्ज़ हो जाती है। नमाज मोमिन और काफिर में फ़र्क करने वाली चीज़ है। अब हम रीडिंग की तरफ आते हैं। नमाज इस्लाम का अहम रुकन नमाज है। इस्लाम का जो अहम रुकन क्या है, वो नमाज है। बच्चों, आप जानते हैं इस्लाम के 5 अरकान कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज हैं। अल्लाह की बताई हुई इन बातों पर यकीन और अमल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। यानी कि इस बात पर हमारा ईमान हो कि ये अल्लाह की बताई हुई बातें हैं, इस पर हम अमल करना हम सब पर फ़र्ज़ है। इस्लाम के ये 5 अरकान इस्लाम की इमारत के सतून और अहम बातें हैं। इन सतूनों में से एक भी कमज़ोर हो जाए तो पूरी इमारत कमज़ोर हो जाती है। यानी अगर हम एक भी सतून हमें से ढीला हो जाता है, यानी कि हम रोज़ा नहीं रखते या नमाज नहीं पढ़ते या हज नहीं करते या ज़कात नहीं देते, तो हमारा ईमान जो है वो कमज़ोर हो जाता है। तो ये जो है इस पर अमल करना हम पर फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला ने नमाज़ पढ़ना हम पर फ़र्ज़ किया है और नमाज को जन्नत की कुंजी बताया है। कुंजी से मुराद चाबी। कोई भी ताला चाबी के बगैर नहीं खुल सकता। इसी तरह जब हम नमाज़ पढ़ेंगे तो हमारे पास खुद ब खुद एक चाबी आ जाएगी जिसके ज़रिए से हम जन्नत में पहुंच जाएंगे। हमें रोज़ाना 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी चाहिए। अब हमारी कौन सी नमाज़ें हम पर फ़र्ज़ हैं? 5 नमाज़ें। वो कौन कौन से वक्त की? फ़जर, ज़ुहर, अस्र, मग़रिब और इशा। पेज 10 पे है नमाज की रकतें। हम कौन कौन से रखते हैं, किस टाइम में पढ़ेंगे? फ़जर में 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़। फिर आती है ज़ुहर में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़, 2 सुन्नत और 2 नफिल होते हैं। अस्र 4 सुन्नत और 4 फ़र्ज़। मग़रिब के टाइम 3 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफिल। इशा में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफिल, 3 वितर और 2 नफिल। दिन भर की कुल रकतें हमारे पास कितनी हैं? 48 यानी कि 48। नमाज पढ़ने के फ़ायदे। अल्लाह ताला नंबर 1 पे क्या है? अल्लाह ताला खुश होता है। नंबर 2 पे है सुबह सवेरे उठने की आदत हो जाती है। नमाज की पाबंदी होती है। 5 वक्त वज़ू करने से साफ़ सुथरे रहते हैं और नंबर 5 बुरे कामों से बचते रहते हैं। नमाज ही वो इबादत है जो इंसान को अपने रब से जोड़ देती है। इससे इंसान का जहन भी पाक हो जाता है और वो वक्त का भी पाबंद हो जाता है। बच्चों, आपने आज से ही अपनी मम्मा से नमाज सीखनी है और इंशाअल्लाह इसको पढ़ना भी है, जिससे हम ना सिर्फ दुनिया भी कामयाब होंगे और आखिरत में हमें खुद ब खुद हमारे हाथों में कुंजी मिल जाएगी। आज हम इसकी मश्क करेंगे। मश्क का सवाल नंबर 1, दुरुस्त बातों पर टिक और गलत बातों पर क्रॉस लगाइए। जो बात ठीक होगी उस पर आपने टिक लगाना है, जो बात गलत होगी उस पर क्रॉस। नंबर 1, नमाज़ पढ़ने के दौरान कपड़े ठीक कर सकते हैं? गलत, क्योंकि अगर हम कपड़े ठीक करते रहे तो इससे नमाज में खलल पैदा होगा और हमारी नमाज से तवज्जो बढ़ जाएगी। नंबर 2, नमाज़ पढ़ते वक्त इधर उधर देख सकते हैं? नहीं, बल्कि हमें नीचे की तरफ देखना चाहिए। नंबर 3, नमाज के दौरान इधर उधर की बातें नहीं करनी चाहिए? बिल्कुल ठीक, तो इस पर हम क्या लगा देंगे? टिक लगा देंगे। नंबर 4, मस्जिद में नमाज पढ़ते वक्त सफ़ में खड़ा होना चाहिए?
جی، نماز ہمیشہ صف بندی کے ساتھ کی جاتی ہے، تو اس پہ ہم کیا لگا دیں گے؟ ٹک۔ نمبر 5، نماز پڑھنے کے لیے وضو کرنا ضروری نہیں، غلط، وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ نمبر 6، نماز پڑھنے کے لیے کپڑوں کا پاک صاف ہونا ضروری ہے، بالکل ٹھیک، کیونکہ جب تک ہمارے کپڑے پاک صاف نہیں ہوتی ہماری نماز قبول نہیں ہوگی۔ اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف۔ نماز کے دوران کن باتوں کو یاد رکھنا چاہیے؟ فلو چارٹ میں 4 نئی باتیں لکھیں۔ 4 باتیں انہوں نے دی ہیں جو ہم پہلے پڑھ لیتے ہیں۔ نماز میں ہنسنا نہیں چاہیے۔ نماز بہت جلدی سے نہ پڑھیے۔ نماز کے دوران کوئی اور بات نہ سوچیے۔ نماز پڑھتے وقت ادھر ادھر نہ دیکھیے۔ اب ہم نے 4 مزید لکھنا ہے جو آپ نے اس کو سمجھنا ہے کہ نماز توجہ سے پڑھیں۔ نمبر 2، نماز کے دوران کپڑے ٹھیک نہ کریں۔ نماز کے دوران پاک صاف ہونا چاہیے۔ نماز کے دوران جلدی نہ کریں۔ مشق کا سوال نمبر 3 پڑھتے ہیں۔ نماز پڑھنے سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے؟ ہر جملے کو اس کے درست نمبر میں لکھیے۔ یہ 5 جملے ہمیں دیے گئے ہیں، جہاں جہاں بیلونز بنائے گئے ہیں اس میں نمبرنگ بھی دے دی ہے، اس کے مطابق آپ نے لکھنا ہے۔ نمبر 1 پہ ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت۔ نمبر 1 یہ ہے تو اس پہ ہم یہ لکھ دیں گے کیونکہ نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت، اللہ کی ہم پیروی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا۔ نماز کے ذریعے ہی ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں کیونکہ یہ بندے اور اللہ کے درمیان تعلق پیدا کرتی ہے۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا۔ نماز پڑھنے والے شخص سے اللہ بہت خوش ہوتا ہے اور اس کو اپنا دوست قرار دیا۔ نمبر 4، پاک صاف رہنا۔ اس سے ہم کیا ہو جاتے ہیں؟ پاک صاف ہو جاتے ہیں۔ نہا دھو کر کپڑے پہنتے ہیں اور غسل کرتے ہیں اور وضو کرنے سے ہم کیا ہو جاتے ہیں؟ پاک ہو جاتے ہیں۔ اور نمبر 5 کیا ہے؟ دعا کرنا۔ نماز کا مطلب ہی کیا تھا؟ دعا کرنا یا دعا مانگنا، ٹھیک ہے نا؟ اب ہم سوال 4 کی طرف آتے ہیں۔ درست جواب کے خانوں میں لال رنگ بھریے۔ یہ آپ نے خود اپنی نوٹ بک پہ بھی لازمی کرنا ہے۔ ایک دن کی تمام نمازوں کی کل رکعتیں کتنی ہیں؟ ہم نے پچھلے سبق میں بھی پڑھا تھا کہ سب ملا کے کتنی بنتی ہیں؟ 48۔ تو اس پہ آپ کیا لگا دیں گے؟ ٹک لگاتے جائیں۔ اس پہ آپ نے کلر کرنا ہے، میں ٹک کر رہی ہوں، آپ نے اس میں کلر بھرنا ہے، ریڈ کلر۔ نمبر 2، احمد نے پورے دن کی فرض نمازیں پڑھیں تو کل کتنی فرض نمازیں پڑھیں؟ فرض نمازیں آپ گن لیجیے گا، دیکھیں 2 فرض فجر کے، 4 ظہر کے، 4 عصر کے، 3 مغرب کے اور 4 عشاء کے، تو کتنے بن جاتے ہیں؟ 17۔ نادر نے دن بھر کی فرض نمازیں اور سنتے پڑھیں تو یہ کل ملا کے کتنی ہوئیں؟ 37۔ تو ان دونوں پہ آپ نے کیا کر دینا ہے؟ ٹک لگا دینا ہے۔ اور یہاں پہ یاد کر لیں، نمبر 5 پہ سوال ہے کہ نمازوں کے نام لکھیے۔ نمبر 1 پہ فجر، نمبر 2 پہ ظہر، نمبر 3 پہ عصر، نمبر 4 پہ مغرب اور نمبر 5 پہ عشاء۔ یہ جو ایکسرسائز ہے وہ ہماری 11 اور 12 پیج پر ہے۔ سوالات کے جوابات۔ سوال نمبر 1، اسلام کا اہم رکن کون سا ہے؟ اس میں سوال کیا جا رہا ہے کہ اسلام کا اہم رکن، بنیادی ستون کون سا ہے؟ اسلام کا اہم رکن نماز ہے، کیونکہ نماز جو ہے تمام عبادات میں افضل ہے، اس لیے اسلام کا اہم رکن کیا ہے؟ نماز ہے۔ سوال نمبر 2، کن رکن کو جنت کی کنجی کہا جاتا ہے؟ جواب، نماز کو جنت کی کنجی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، اسلام کے 5 رکن کون کون سے ہیں؟ نمبر 1 توحید، نمبر 2 نماز، روزہ، نمبر 4 زکوٰۃ اور نمبر 5 پہ حج۔ یہ اسلام کے 5 بنیادی رکن ہیں۔ سوال نمبر 4، مسلمان پر دن میں کتنی نمازیں فرض ہیں؟ یعنی کہ ایک مسلمان دن میں کتنی نمازیں پڑھتا ہے اور کتنی نمازیں اس پر فرض ہیں؟ جواب ہے کہ مسلمان پر دن میں 5 نمازیں فرض ہیں۔ اب ہم اس کے MCQ سولو کرتے ہیں۔ درست جوابات پر ٹک کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، اسلام کا اہم رکن ہے۔ ابھی ہم نے ریڈنگ کے دوران بھی پڑھا تھا اور سوالات کے جواب بھی دیکھا ہے کہ کیا ہے اسلام کا اہم رکن؟ نماز، زکوٰۃ یا حج۔ اس کا جو ہے صحیح آنسر ہے نماز، تو اس پہ آپ کیا لگا دیں گے؟ ٹک لگا دیں گے۔ نمبر 2، نماز کو جنت کی کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ کنجی، روشنی یا خوشبو؟
کنجی کہا جاتا ہے تو درست جواب پہ آپ نے کیا لگا دینا ہے؟ ٹک لگا دینا ہے۔ اسلام کے 5 رکن ہیں، کون کون سے؟ 4، 5 یا 6، تو اس پہ ہم ٹک لگا دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ 5 ہے نا اسلام کے، تو ہم 5 پہ ٹک لگا دیں گے۔ نمبر 4، ہمیں روزانہ نماز پڑھنی چاہیے، 3 وقت کی، 5 وقت کی یا 6 وقت کی؟ ہم کتنے وقت پڑھتے ہیں نماز؟ 5 وقت کی۔ کون کون سی؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء۔ نمبر 5، نماز پڑھنا ہم پر ہے، فرض، سنت یا نفل؟ نماز پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے، تو ہم فرض پہ کیا لگا دیں گے؟ ٹک لگا دیں گے۔ اب ہے اس کا آخری سوال، کالم ملائیں۔ بیٹا کالم میں ہمیشہ آدھا سینٹینس اس لائن میں ہوتا ہے، اگلا جو آدھا ہوگا اس سینٹینس ادھر ہوگا، تو ہم نے فائنڈ کرنا ہوتا ہے، اور جہاں پہ وہ میچ ہو جائے وہیں پہ اس کا نمبر دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے۔ نماز پڑھنے سے کیا ہے؟ اللہ خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے اس بات سے خوش ہوتے ہیں، تو ہم نے اس لائن سے اس کو ملایا، تو یہاں پہ نمبر 1 لکھ دیں گے، کیونکہ یہ نمبر 1 کی اسٹیٹمنٹ تھی، اس کو اس سے ملایا تو اس ڈبے میں ہم کیا لکھ دیں گے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، نماز برے کاموں سے کیا کرتی ہے؟ بچاتی ہے، تو ہم نے اس کو اس سے ملا دینا ہے۔ نماز مغرب میں کیا ہوتے ہیں؟ 3 فرض، 2 سنت اور 2 نفل۔ آگے ہے نمبر 4، نماز پڑھنے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے، کیونکہ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ نمبر 4 کا صحیح آنسر کون سا ہے ادھر؟ تو آپ اس کو ملائیں گے اور نمبر 4 بھی لکھ دیں گے۔ نماز کو جنت کی کیا کہا جاتا ہے؟ کنجی کہا جاتا ہے۔ نمبر 6، اسلام کے 5 کیا ہیں؟ اسلام کے 5 ارکان اسلام کے ستون ہیں۔ آج ہم نے یہ کالم بھی کر لیا، آج اس کی ہم نے کمپلیٹ ایکسرسائز کر لی ہے۔ ٹو کلاس جو بات آپ کو سمجھ میں نہ آئے آپ کوشچن کر سکتے ہیں، نیکسٹ لیکچر کے ساتھ آپ کی ٹیچر آپ کے سامنے حاضر ہوگی۔ اللہ حافظ۔